سبحان الله فرحان بھائی جو بارہ سے آئے ہیں حضرت مولانا عمر عمر صاحب 29-30 کو بارہ کی سرزمین پہ انشاءاللہ سب لوگ آئیں گے وہاں پروگرام بہت بہت اچھا پروگرام ہوتا ہے میں چاہتا ہوں کہ جس شیر کی فرمائش آپ نے کیا ہے ایک وہ چار مصرے جو ساتھ ہیں ارے
ہم فلسطین ہیں ہم فلسطین ہیں جن کی جو فرمائش تھی انشاءاللہ ہم اس تاریخ کو پورا کر دیں گے پورا کر دیں گے آج کے لیے معذرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ